اللهم صل على محمد وعلى محمد واجعل فرج آل محمد السلام عليك يا امير المؤمنين علي ابن ابي طالب عليه السلام السلام عليك يا ولي الله السلام عليك يا حجة الله السلام عليك يا لسان الله السلام عليك يا اول المسلم تمام ناظرین جس وقت میں مولا میرے کائنات بادشاہ کے ذریعے کے سامنے موجود ہوں اور میں دعا گوں ہوں کہ مالک کائنات مولا میرے کائنات بادشاہ کے حقیقی وارث ظہور میں تعجیل فرمائے وارث خون حسین وارث پاک سیدہ صلوات اللہ علیہ کے منتقم کے ظہور میں تعجیل فرمائے اور جن سادات مومنین نے میرے ذمہ دعائیں لگائی ہیں میں دعا گوں ہوں کہ مالک کائنات ان کے رزق مال میں برکت عطا فرمائے ان کے جملہ مرحومین کے درجات بلند فرمائے بالخصوص جن سادات مومنین کا کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں مالک ان کے درجات بلند فرمائے اور ان جملہ سادات و مومنین جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں ان کی نیابت میں میں زیارت امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کر رہا ہوں اور السلام علیکم یا امیر المومنین السلام علیکم اور یہ جو زیارت ہے اس کا ثواب تمام جملہ مرحومین مومنین سادات و اسلام کی ہر واپس مالک کائنات گھرانہ بابدائے سرکار بادشاہ کے جملہ مرحومین کے درجات بلند فرمائے بالخصوص باب پیر ولایت بادشاہ باب سید نثار اسکر بادشاہ باب سید نثار اکبر بادشاہ باب سر باب سید نثار لطیف بادشاہ اور ان کی اہلیہ باب سید پہلوان شاہ جی اور ان کی اہلیہ اور دیگر اس خانوادے کے جملہ مرحومین کے مالک درجات بلند فرمائے مالا علی شین میں جگہ تھا مالک باگران باب ولایت سرکار بادشاہ کے بچوں کی زندگی دراز فرمائے ان کے رزق مال میں فرمائے مالک کائنات باب سید نثار قاسم بادشاہ باب سید محسن بادشاہ باب سید نثار اسد بادشاہ باب سید نثار لطیف بادشاہ باب سید نثار اون بادشاہ باب سید نثار محسن بادشاہ باب سید نثار اسد بادشاہ باب سید نثار علی اکبر بادشاہ باب سید نثار علی عباس بادشاہ باب سید نثار اون بادشاہ باب سید حیدر بادشاہ باب سید موسیٰ سرکار باب سید حسین سرکار بادشاہ مالک ان بادشاہ کی زندگی دراز فرمائے ان کے رزق مال میں برکت عطا فرمائے مالک کے کائنات ہم سب کے رزق ولایت اور رزق معرفت میں اضافہ فرمائے آمین یا رب العالمین مالک کائنات ہم سب کو دہلی سے امام علیہ الصلاۃ والسلام کے سجدہ سلامی کی تفریح عطا فرمائے مالک کائنات ہم سب کو صحیح معنوں میں ولایت علی علیہ السلام پہ قائم و دائم فرمائے ہم سب کو مشن حسنیت کا پرچار کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بجائے محمد و آل طیبین الطاہرین المعصومین اللہم صل علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم